अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चैनल 51 के इस्लामाबाद स्टूडियो से मैं हूं मंजा कंवल। सबसे पहले नज़र डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। पाकिस्तानी आवाम तारीखी महंगाई का मुकाबला कर रही है। इमरान खान के आने के बाद लोगों से रोजगार छीना जा रहा है। 4 साल हो गए, तनख्वाहों में इजाफा हुआ ना पेंशन में। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का इस दौर में कॉर्नर मीटिंग से खिताब। बोले, इमरान खान की जमात सब्सिडी छीनती है जबकि पीपल्स पार्टी सब्सिडी दिलाती है। वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से वर्ल्ड बैंक के कंट्री डायरेक्टर मिस्टर नाजे बेन हैसनी की मुलाकात। मुराद अली शाह ने कहा, वर्ल्ड बैंक के साथ बेहतरीन शिराकत है। कराची में शदीद बारिशों के बाद शहर की ड्रेनेज स्टडी एनडीओ यूनिवर्सिटी से करा रहे हैं। इसमें सिंध हुकूमत को वर्ल्ड बैंक की मदद की जरूरत होगी। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान की जेर सदारत सूबाई टास्क फोर्स बराए इंसदादे कोरोना का इजलास को ब्रीफिंग दी गई कि जिला चित्राल और हजारा के बाज़ इलाकों में कोरोना केसेस की तादाद में इजाफा देखने में आ रहा है। बाज़ तालीमी इदारों में भी कोरोना के केसेस सामने आ रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस दहशतगर्दी के वाकयात पर काबू पाने में कामयाब हो चुकी है। पेशावर मदरसा वाक़े की तहकीकात जारी हैं। अनकरीब मुल्जिम कानून के कटहरे में होंगे। आईजी खैबर पख्तूनख्वा सनाउल्लाह अब्बासी की बाचा खान यूनिवर्सिटी चारसदा में बच्चों पर जिनसी तशद्दुद से मुतालिक सेमिनार के बाद गुफ्तगू। कहा, पेशावर मदरसा वाक़या दहशतगर्दी का बहुत बड़ा और अफसोसनाक सानिया था। जस्टिस फैसल अरब की रिटायरमेंट पर फुल कोर्ट रेफरेंस से खिताब। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस गुलजार अहमद ने कहा कि जस्टिस फैसल अरब ने बेहतरीन फैसले दिए। जस्टिस फैसल अरब को लीगल प्रोफेशन के आगाज से जानता हूँ। बेंच और बार निज़ाम अदल का लाजमी हिस्सा हैं। मौसर निज़ाम अदल के लिए बेंच और बार में अच्छे ताल्लुकात जरूरी हैं। सानिया बल्दिया केस फैसले के बाद भी सानिया की हिद्दत कम नहीं हो रही। सीनियर स्पेशल प्रोसिक्यूटर शेख साजिद ने जाती वजूहात के बिना पर इस्तीफा दे दिया है। शेख साजिद महबूब के लिए थ्रेट अलर्ट जारी किया गया था। थ्रेट अलर्ट में इन्हें नुकसान पहुंचाने की धमकियां दी गई थीं। इस्लामी जमयत तुलबा पेशावर के ज़ेरे एहतमाम गवर्नमेंट कॉलेज पेशावर से जीटी रोड तक नामूसे रिसालत रैली। तलबा की कसीर तादाद ने शिरकत की। मुकर्रिरीन ने कहा, फ्रांस में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखाना खाकों की मजम्मत करते हैं। फ्रांसीसी हुकूमत की सरपरस्ती में गुस्ताखाना खाके शाया किए गए। फ्रांस ने गैर इंसानी, गैर इखलाकी और गैर कानूनी अमल किया। मटियारी में जिला इंतजामिया की जानिब से ईद मिलादुन नबी का प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। महफिल मिलाद में खूबसूरत नाते सुन के आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूम उठे। डिप्टी कमिश्नर मटियारी गुलाम हैदर चांडियो और एसएसपी मटियारी आसिफ अहमद बगियो की सरबराही में मिलाद रैली भी निकाली गई। हेडलाइंस आपने जानी, चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। पाकिस्तानी आवाम तारीखी महंगाई का मुकाबला कर रही है। इमरान खान के आने के बाद लोगों से रोजगार छीना जा रहा है। 4 साल हो गए, तनख्वाहों में इजाफा हुआ ना पेंशन में। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का इस दौर में कॉर्नर मीटिंग से खिताब। बोले, इमरान खान की जमात सब्सिडी छीनती है, पीपल्स पार्टी सब्सिडी दिलाती है। आज पाकिस्तान को तारीखी महंगाई, बेरोजगारी और गुर्बत का सामना है और आवाम जानती है कि मुल्क में महंगाई, बेरोजगारी और गुर्बत का मुकाबला अगर कोई जमात कर सकती है तो वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। आपको चीफ एग्जीक्यूटिव दी, ना सिर्फ यहाँ के नौजवानों को, पाकिस्तान भर के जो इदारे हैं उसमें नौकरी दिलवाई, मगर जो हमारे औरतें हैं, खवातीन हैं, उनको भी रोजगार दिलवाए। चाहे वो लेडी हेल्थ वर्कर्स की सूरत में हो या लेडी पुलिस ऑफिसर्स की सूरत में हो या सबसे पहले वुमेन्स बैंक की सूरत में हो। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने गिलगित बल्तिस्तान के अवाम की खिदमत की, रोजगार दिलवाए, मुआशी तरक्की दिलवाए और फिर गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को एक तवील अरसे इसके लिए इंतजार करना पड़ा। वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से वर्ल्ड बैंक के कंट्री डायरेक्टर मिस्टर नाजे बेन हैसन की मुलाकात। मुराद अली शाह ने कहा, वर्ल्ड बैंक के साथ बेहतरीन शिराकत है। कराची में शदीद बारिशों के बाद शहर की ड्रेनेज स्टडी एनडीओ यूनिवर्सिटी से करवा रहे हैं।
اس میں سندھ حکومت کو ورلڈ بینک کی مدد کی ضرورت ہوگی۔ سندھ حکومت کو LBOD کی ری ڈیزائن کرنے میں ورلڈ بینک کی ٹیکنیکل سپورٹ کی ضرورت ہوگی۔ ورلڈ بینک کی کنٹری ڈائریکٹر نے وزیر اعلیٰ سندھ کو ہر طرح کی مدد کی یقین دہانی کروائی۔ 7.5 کروڑ طلبہ کی تعلیم کا ناقابل تلافی نقصان ہوا ہے، اسکولز کو دوبارہ بند نہیں کیا جائے گا، یہ کہنا تھا صدر آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن کاشف مرزا کا۔ انہوں نے کہا کہ کرونا وائرس کی آڑ میں تعلیمی اداروں میں قبل از وقت سرما کی تعطیلات کی تجویز مسترد کرتے ہیں۔ تعلیمی سال اپریل کے بجائے اگست تک کرنے کی تجویز بھی قبول نہیں ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سیاسی اجتماعات جلسے، حکومتی پالیسی اور NCOC فیصلوں کی تضحیک ہے۔ سیاسی اجتماعات سے کرونا پھیلا، کروڑوں پاکستانیوں کی جان کا خطرہ ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان کی زیر صدارت صوبائی ٹاسک فورس برائے انسداد کرونا کا اجلاس کو بریفنگ دی گئی کہ ضلع چترال اور ہزارہ کے بعض علاقوں میں کرونا کیسز کی تعداد میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ بعض تعلیمی اداروں میں بھی کرونا کے کیسز سامنے آ رہے ہیں۔ چترال میں ٹیسٹنگ اور اسپتال کی استعداد بڑھانے کے لیے فوری طور پر خصوصی اقدامات کا فیصلہ کیا گیا۔ تعلیمی اداروں میں موسم سرما کی تعطیلات مقررہ وقت سے پہلے کرنے پر غور کیا گیا۔ خیبر پختونخوا پولیس دہشت گردی کے واقعات پر قابو پانے میں کامیاب ہو چکی ہے۔ پشاور مدرسہ واقعے کی تحقیقات جاری ہیں، عنقریب ملزم قانون کے کٹہرے میں ہوں گے۔ IG خیبر پختونخوا ثناء اللہ عباسی کی باچا خان یونیورسٹی چارسدہ میں بچوں پر جنسی تشدد سے متعلق سیمینار کے بعد گفتگو۔ کہا پشاور مدرسہ واقعہ دہشت گردی کا بڑا سانحہ تھا۔ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے جتنے واقعات ہوئے تمام ملزمان کیفر کردار تک پہنچ چکے ہیں۔ بچوں پر جنسی تشدد سے متعلق کہا معاشرے میں آگاہی پھیلانے سے بچوں پر جنسی تشدد کے واقعات میں کمی آئے گی، جرائم میں ملوث اور ذمہ داروں کا تعین آسانی سے ہو سکے گا۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے 5 اعلیٰ پولیس افسران کو تبدیل کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ تبدیل کیے جانے والوں میں خیبر پختونخوا میں تعینات گریڈ 20 کے 2 افسران شامل ہیں۔ گریڈ 20 کے اختر حیات گنڈاپور اور محمد سعید وزیر کی خدمات بلوچستان حکومت کے سپرد کر دی گئیں۔ گریڈ 20 کے شوکت عباس اور گریڈ 19 کے لیاقت ملک کی خدمات خیبر پختونخوا کے حوالے کر دی گئیں اور گریڈ 20 کے طاہر ایوب کو FIA کا عہدہ دے دیا گیا۔ جسٹس فیصل عرب کی ریٹائرمنٹ پر فل کورٹ ریفرنس سے خطاب کرتے ہوئے چیف جسٹس سپریم کورٹ جسٹس گلزار احمد نے کہا کہ جسٹس فیصل عرب نے بہترین فیصلے دیے۔ جسٹس فیصل عرب کو لیگل پروفیشن کے آغاز سے جانتا ہوں۔ انہوں نے مزید کہا کہ بینچ اور بار نظام عدل کا لازمی حصہ ہیں۔ مؤثر نظام عدل کے لیے بینچ اور بار میں اچھے تعلقات ضروری ہیں۔ صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کلب حسن کا فل کورٹ ریفرنس سے خطاب۔ انہوں نے وکلا برادری کے تحفظات کا اظہار کیا۔ کلب حسن نے کہا کہ وکلا برادری ملک میں موجودہ احتسابی عمل پر شدید تحفظات رکھتی ہے۔ نیب صرف مخصوص میڈیا پرسن اور سیاست دانوں کا احتساب کر رہی ہے۔ سپریم کورٹ سے ریٹائرڈ ہونے والے جسٹس فیصل عرب نے فل کورٹ ریفرنس سے خطاب میں کہا میں نے بیگم کے مشورے پر وکالت کی ڈگری حاصل کی تھی۔ جسٹس فیصل عرب نے مزید کہا کہ کوئی شخص ادارے سے بڑا نہیں ہوتا۔ عدلیہ بطور ادارہ آئین اور قانون کے تحت ہی کام کرتی ہے۔ ججز کے ہاتھ آئین اور قانون سے بندھے ہوتے ہیں۔ سانحہ بلدیہ کیس فیصلے کے بعد بھی سانحے کی حدت کم نہیں ہو رہی۔ 5 سال کیس کی پیروی کرنے والے سینئر اسپیشل پروسیکیوٹر شیخ ساجد نے ذاتی وجوہات کے بنا پر استعفیٰ دے دیا ہے۔ سانحہ بلدیہ فیکٹری کیس فیصلے کے بعد شیخ ساجد محبوب کے لیے تھریٹ الرٹ جاری کیا گیا تھا۔ تھریٹ الرٹ میں انہیں نقصان پہنچانے کی دھمکیاں دی گئی تھیں۔ پبلک پروسیکیوٹر ساجد محمود، عزیر بلوچ، ڈاکٹر عاصم سمیت کئی کیسز میں پیروی کرتے رہے۔ سانحہ بلدیہ ٹاؤن کیس میں ساجد محبوب سے قبل پبلک پروسیکیوٹر شازیہ ہنجرا نے بھی نامعلوم وجوہات کے بنا پر کچھ عرصہ بعد ہی کیس کی پیروی سے معذرت کر لی تھی۔ چارسدہ کے فاروق اعظم چوک میں دکان کے تنازع پر فائرنگ، 4 افراد زخمی ہو گئے جنہیں DHQ اسپتال چارسدہ منتقل کر دیا گیا۔ 2 افراد کو تشویشناک حالت میں پشاور اسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ اسلامی جمعیت طلبہ پشاور کے زیر اہتمام گورنمنٹ کالج پشاور سے GT روڈ تک ناموس رسالت ریلی، طلبہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مقررین نے کہا فرانس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخانہ خاکوں کی مذمت کرتے ہیں۔
فرانسیسی حکومت کی سرپرستی میں گستاخانہ خاکے شائع کیے گئے۔ فرانس نے غیر انسانی، غیر اخلاقی اور غیر قانونی عمل کیا۔ مقررین نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ فرانس کے سفیر کو فی الفور ملک بدر کیا جائے اور فرانس کی تمام مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جائے۔ مٹیاری میں ضلعی انتظامیہ کی جانب سے عید میلاد النبی کا پروگرام منعقد کیا گیا۔ محفل میلاد میں خوبصورت نعتیں سن کے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جھوم اٹھے۔ ڈپٹی کمشنر مٹیاری غلام حیدر چانڈیو اور ایس ایس پی مٹیاری آصف احمد بگیو کی سربراہی میں میلاد ریلی بھی نکالی گئی۔ یہ تھیں اب تک کی خبریں۔ مزید باخبر رہنے کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہمارا فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل۔ دیکھتے رہیے چینل 51۔ اللہ حافظ۔